صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اگر ایک مسلم ایک دوسرے مسلم کو کہتا ہے، اپنے بھائی کو کہتا ہے، اے کافر، اگر وہ ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو وہ چیز اسی پہ واپس آتی ہے، اسی پہ واپس آتی ہے۔ جو لعنت میں بدعا میں جو رول تھا وہ یہاں پر بھی یہ رول ہے کہ تم نے اسے کافر کہا، اگر وہ اس کا اہل نہیں ہے، اس کے لائق نہیں ہے، سچ مچ کافر نہیں ہے، مومن ہے بھائی وہ، تو وہ بدعا، وہ ٹائٹل، وہ ٹیگ جو اس نے لگا دیا تھا کافر، وہ چیز اسی پہ واپس آتی ہے۔ اور ایک شخص کہتا ہے تو میں تو کافر نہیں ہوں، میں تو مومن ہوں، میں تو ایمان والا ہوں۔ اب اس شخص نے کسی اور کو کہا کافر، مومن سے مسلم کو کہا کافر، اور وہ اگر نہیں ہے اس کا لائق تو وہ چیز اسی پہ واپس آئے گی کہ میں تو کافر نہیں ہوں، میں تو مسلم ہوں۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ جو سعودی کے سینئر مفتی رہے ہیں، انہوں نے ایک بات بتائی، ایک پوائنٹ بتایا، اللہ اکبر، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں بات سن کر۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ ابھی نہیں ہے، ہو سکتا ہے اس کا خاتمہ اس پر ہوگا، خاتمہ اس پر ہوگا، اللہ اکبر۔ بولے وہ چیز واپس تو آئے گی، کب آئے گی بول نہیں سکتے، ہو سکتا ہے تھوڑا ٹائم نکال کے آئے گی، ابھی نہیں ہو تم، لیکن ہو سکتا ہے خاتمہ اس پر ہوگا۔ کتنی خطرناک بات ہے، کیوں زبان کو کنٹرول نہیں کرتے ہیں؟ اگر کاش تھوڑا زبان پہ کنٹرول لگایا ہوتے ہیں تو یہ پرابلم میں نہیں آتے تھے۔ آج لوگوں میں یہ بات میں بہت بے احتیاطی ہے، کیا ہے، بولے یہ مشرک ہے، یہ کافر ہے، اس کو سلام مت کرو، یہ تو غیر مسلم ہے، یہ تو کافر ہے۔ بھائی احتیاط برتو، کیا بول رہے ہو؟ ہو سکتا ہے سامنے والے کو کوئی بات معلوم نہ ہو، ہو سکتا ہے کوئی چیز وہ جینیوئن مسٹیک کر رہا ہے، ہو سکتا ہے کوئی چیز اس کے سامنے اب تک کلیئر نہیں ہوئی ہے، کوئی تاویل، کوئی انٹرپریٹیشن کے پیچھے چل رہا ہے، کوئی عالم کے پیچھے چل رہا ہے، اس کے سامنے واضح نہیں ہوا کہ یہ عالم صحیح رہنمائی نہیں کیا میری، اس کو پتہ نہیں چلا، ہو سکتا ہے اس پہ حجت قائم نہیں ہوئی۔ تو بہت سارے پوائنٹس ہیں، تھوڑا احتیاط سے کام لیں، بہت سیریس بات ہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ آپ بڑے بڑے اسکالرس کو دیکھیے، شیخ ابن تیمیہ، شیخ البانی، بڑے بڑے اسکالرس، جب وہ کسی کو برا بول رہے ہیں، ان کے زمانے کے کسی کو برا بولتے ہیں، دیکھو یہ غلط کر رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں، غلط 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 بولیں گے، کافر ورڈ میں بہت، جیسے کہ بزدلی دکھاتے ہیں وہ۔ اور جیسے انگلش میں کہاوت ہے کہ فولز رش ویئر اینجلز فیئر ٹو ٹریڈ، کہ بیوقوف دوڑ دوڑ کے وہ جگہ پر جاتے ہیں جہاں فرشتوں کو قدم رکھنے ڈر لگتا ہے۔ ہاں تو یہی بات ہے، اس بارے میں آج بہت بے احتیاطی ملتی ہے، اس بارے میں لوگوں میں احتیاط سے بہت دور ہیں وہ، انہیں کوشن سے کام لینا چاہیے، دس از ناٹ اے اسمال میٹر، بہت سیریس بات ہے یہ۔